अल्लाहु अकबर अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला अश्हदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अश्हदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह حي على السلام حي على السلام على الفلاح حي على الفلاح अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جنگِ بدر کے حوالے سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جس سیرت کا ذکر ہو رہا ہے اس بارے میں کچھ اور باتیں پیش کرتا ہوں. جنگِ بدر ختم ہونے کے بعد قیدیوں سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن سلوک کے بارے میں لکھا ہے. طبقات ابن سعد میں درج ہے کہ جب بدر کے قیدی آئے تو ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس بھی تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس رات جاگتے رہے تو آپ کے صحابہ میں سے کسی نے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو کس بات نے جگائے رکھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عباس کے کرانے کی آواز میں. تو ایک شخص گیا اور اس نے حضرت عباس کے بندھن ڈھیلے کر دیے، باندھے ہوئے تھے، رسیاں کچھ ڈھیلی کر دیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا بات ہے، میں عباس کے کرانے کی آواز نہیں سن رہا. تو ایک شخص نے کہا کہ میں نے ان کے بندھن کچھ ڈھیلے کر دیے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تمام قیدیوں کے ساتھ ایسا ہی کرو، یہ نہیں کہ ایک کے کر دیے میرا رشتہ دار سمجھ کے. بدر کے قیدیوں کے متعلق سیرت خاتم النبی میں حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے تفصیلات جو ذکر کی ہیں اس میں لکھا ہے کہ 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی وادی میں قیام فرمایا، اور یہ وقت اپنے شہداء کی تکفین و تدفین اور اپنے زخمیوں کی مرہم پٹی میں گزارا، اور انہی دنوں میں غنیمت کے اموال کو جمع کر کے مرتب کیا گیا، اور کفار کے قیدیوں کو جن کی تعداد 70 تھی محفوظ کر کے مختلف مسلمانوں کے سپردگی میں دے دیا گیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو تاکید کی کہ قیدیوں کے ساتھ نرمی اور شفقت کا سلوک کریں اور ان کے آرام کا خیال رکھیں. صحابہ نے، جن کو اپنے آقا کی ہر خواہش کے پورا کرنے کا عشق تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت پر اس خوبی کے ساتھ عمل کیا کہ دنیا کی تاریخ میں اس کی نظیر نہیں ملتی. چنانچہ خود ان قیدیوں میں سے یہ قیدی ابو عزیز بن نمیر کی زبانی روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی وجہ سے انصار مجھے تو پکی ہوئی روٹی دیتے تھے لیکن خود کھجور وغیرہ کھا کر گزارا کر لیتے تھے، اور کئی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ ان کے پاس اگر روٹی کا چھوٹا ٹکڑا بھی ہوتا تو وہ مجھے دے دیتے اور خود نہیں کھاتے تھے، اور اگر میں کبھی شرم کی وجہ سے واپس کر دیتا تو وہ اصرار کے ساتھ مجھ ہی کو دے دیتے تھے. جن قیدیوں کے پاس لباس کافی نہیں تھا انہیں کپڑے مہیا کر دیے گئے تھے، چنانچہ عباس کو عبداللہ بن ابی نے اپنی قمیص دی تھی. سر ولیم میور نے قیدیوں کے ساتھ اس مشفقانہ سلوک کا مندرجہ ذیل الفاظ میں اعتراف کیا ہے. لکھتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے متحد انصار و مہاجرین نے کفار کے قیدیوں کے ساتھ بڑی محبت اور مہربانی کا سلوک کیا، چنانچہ بعض قیدیوں کی اپنی شہادت تاریخ میں ان الفاظ میں مذکور ہے کہ خدا بھلا کرے مدینے والوں کا، وہ ہم کو سوار کرتے تھے اور آپ پیدل چلتے تھے، ہم کو گندم کی پکی ہوئی روٹی دیتے تھے
और आप सिर्फ खजूरें खाकर पढ़ रहते थे। इसलिए म्योर साहब लिखते हैं कि हमको ये मालूम करके तजुब नहीं करना चाहिए कि बाज़ कैदी इस नेक सलूक के असर के नीचे मुसलमान हो गए। कैदियों से जब यह सलूक होता था तो उनमें से मुसलमान हो गए बाज़, और ऐसे लोगों को फौरन आज़ाद कर दिया गया। जो कैदी इस्लाम नहीं लाए उन पर भी इस नेक सलूक का बहुत अच्छा असर था। जंगे बदर की अहमियत और उसके असरात के बारे में लिखा है कि जब फतह बदर की खुशखबरी लेकर अब्दुल्ला बिन रवाहा और ज़ैद बिन हारसा मदीना पहुँचे तो इनके मुँह से फतह की खुशखबरी का ऐलान सुनकर अल्लाह का दुश्मन काब बिन अशरफ यहूदी उनको जुटलाने लगा। वो कहने लगा कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बड़े बड़े रऊसाओं को मार डाला है तो ज़मीन की पुश्त पर रहने से ज़मीन के अंदर रहना बेहतर है, यानी ज़िंदा रहने से मौत बेहतर है। अल्लामा शिबली नुमानी अपनी किताब ग़ज़वा बदर के नतीजे में के नताइज बयान करते हुए लिखते हैं अपनी किताब में ग़ज़वा बदर के नताइज बयान करते हुए लिखते हैं कि बदर के मार्के ने मज़हबी और मुल्की हालात पर गोना गो असरात पैदा किए और हकीकत में इस्लाम की तरक्की का कदम अवलीन था। कुरैश के तमाम बड़े बड़े रऊसा जिनमें से एक एक इस्लाम की तरक्की की राह में सद आम था फना हो गए। उतबा और अबू जहल की मौत ने कुरैश की रियासत आमा का ताज अबू सुफियान के सर पर रखा, जिससे दौलत अमवी का आगाज़ हुआ। लेकिन कुरैश की असली तौर व ताकत का मयार घट गया। मदीना में अब तक अब्दुल्ला बिन अबी बिन सलूल एलानिया काफिर था, लेकिन अब बज़ाहिर वो इस्लाम के दायरे में आ गया। फतह बदर के बाद उसने भी ज़ाहिरन इस्लाम कबूल कर लिया, गो तमाम उम्र मुनाफिक रहा और इसी हालत में जान दी। कबाइल अरब जो सिलसिला वाक़ियात को देखते थे अगरचे राम नहीं हुए लेकिन सहम गए। बहुत से कबाइल मुसलमान तो नहीं हुए लेकिन फतह को देखकर सहम ज़रूर गए। मुसलमानों के ख़िलाफ़ उन्होंने कार्रवाइयाँ करनी बंद कर दी या खौफज़दा हो गए। इन मुवाफिक हालात के साथ मुखालिफ असबाब में भी इनकलाब शुरू हो गया। यहूद से वायदा हो चुका था कि वह हर मामले में यकसूर रहेंगे, लेकिन इस फतह नुमाया ने उन्हें हसद की आग भड़का दी और वो उसको जब्त ना कर सके। कुरैश को पहले सिर्फ हजरमी का रोना था, बदर के बाद हर घर मातम करता था और मकतूलीन बदर के इंतकाम के लिए मक्के का बचा मुस्तर था। चुनाचे स्वैग का वाकया और उहद का मारका इसी जोश का मज़र था। फतह बदर के नतायज बयान करते हुए हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने यूँ लिखा है कि अभी तक मदीना में कबाइल औस और खजरज के बहुत से लोग शिर्क पर कायम थे। बदर की फतह ने उन लोगों में एक हरकत पैदा कर दी और उनमें से बहुत से लोग आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अजीम शान और खारिकात फतह को देखकर इस्लाम की हकानियत के कायल हो गए। और इसके बाद मदीने से बुतपरस्त अंसर बड़ी सूरत के साथ कम होना शुरू हो गया। मगर बाज़ ऐसे भी थे जिनके दिलों में इस्लाम की इस फतह ने बुग़्ज़ व हसद की चंगारी रोशन कर दी और उन्होंने बरमला मुखालफत को खिलाफ मसले समझते हुए बज़ाहिर तो इस्लाम कबूल कर लिया लेकिन अंदर ही अंदर इसके इस्तेहसाल के दरपे होकर मुनाफिकीन के ग्रोह में शामिल हो गए। इन मौखर ज़िक्र लोगों में ज़्यादा मुमताज़ अब्दुल्ला बिन उबई ने सलूल था, जो कबीला खदरज का एक नहायत नामवर रईस था
اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں تشریف لانے کے نتیجے میں اپنی سرداری کے چھینے جانے کا صدمہ اٹھا چکا تھا۔ یہ شخص بدر کے بعد بظاہر مسلمان ہو گیا لیکن اس کا دل اسلام کے خلاف بغض و عداوت سے لبریز تھا، اور اہل نفاق کا سردار بن کر اس نے مخفی مخفی اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ریشہ دوانی کا سلسلہ شروع کر دیا۔ مزید فرماتے ہیں کہ جنگ بدر کا اثر کفار اور مسلمانوں ہر دو کے لیے نہایت گہرا اور دیر پا ہوا، اور اسی لیے تاریخ اسلام میں اس جنگ کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے، حتیٰ کہ قرآن شریف میں اس جنگ کا نام یوم الفرقان رکھا گیا ہے، یعنی وہ دن جبکہ اسلام اور کفر میں کھلا کھلا فیصلہ ہو گیا۔ بے شک جنگ بدر کے بعد بھی قریش اور مسلمانوں کی باہم لڑائیاں ہوئیں، اور خوب سخت سخت لڑائیاں ہوئیں، اور مسلمانوں پر بعض نازک نازک موقع بھی آئے، لیکن جنگ بدر میں کفار مکہ کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی، جسے بعد کا کوئی جراحی عمل مستقل طور پر درست نہیں کر سکا۔ تعداد مقتولین کے لحاظ سے بے شک یہ کوئی بڑی شکست نہیں تھی، قریش جیسی قوم میں 70-72 سپاہیوں کو مارا جانا ہرگز قومی تباہی نہیں کہلا سکتا۔ جنگ احد میں یہی تعداد مسلمان مقتولین کی تھی، لیکن یہ نقصان مسلمانوں کے فاتحانہ رستے میں ایک عارضی روک بھی ثابت نہیں ہوا، حالانکہ مسلمان تو اس وقت بہت کمزور تھے۔ پھر وہ کیا بات تھی کہ جنگ بدر یوم الفرقان کہلائی؟ اس سوال کے جواب میں بہترین الفاظ وہ ہیں جو قرآن شریف نے بیان فرمائے ہیں، اور وہ یہ ہیں: یقطع دابر الکافرین۔ واقعی اس دن کفار کی جڑ کٹ گئی، جنگ بدر کی ضرب کفار کی جڑ پر لگی اور دو ٹکڑے ہو گئی۔ اگر یہی ضرب بجائے جڑ کے شاخوں پر لگتی تو خواہ اس سے کتنا زیادہ نقصان کرتی، وہ نقصان اس نقصان کے مقابلے میں ہیچ ہوتا، لیکن جڑ کی ضرب نے ہرے بھرے درخت کو دیکھتے دیکھتے ایندھن کا ڈھیر کر دیا، اور صرف وہی شاخیں بچیں جو خشک ہونے سے پہلے دوسرے درخت سے پیوند ہو گئیں۔ بس بدر کے میدان میں قریش کے نقصان کا پیمانہ یہ نہیں تھا کہ کتنے آدمی مرے، بلکہ یہ تھا کہ کون کون مرے۔ اور جب ہم اس نقطۂ نگاہ سے قریش کے مقتولین پر نظر ڈالتے ہیں تو اس بات میں ذرا بھی شک و شبہ کی گنجائش نہیں رہتی کہ بدر میں فی الواقعہ قریش کی جڑ کٹ گئی۔ عتبہ اور شیبہ اور امیہ بن خلف اور ابو جہل اور عقبہ بن ابی معیط اور نضر بن حارث وغیرہ قریش کی قومی زندگی کے روح رواں تھے، اور یہ روح بدر کی وادی میں قریش سے ہمیشہ کے لیے پرواز کر گئی، اور وہ ایک کالب بے جان کی طرح رہ گئے۔ یہ وہ تباہی تھی جس کی وجہ سے جنگ بدر یوم فرقان کے نام سے موسوم ہوئی۔ حضرت مسلمہ رضی اللہ عنہا نے بھی اس بارے میں لکھا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ یہی وہ جنگ ہے جس کا نام قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرقان رکھا ہے، اور یہی وہ جنگ ہے جس میں عرب کے وہ سردار جو اس دعوے کے ساتھ گھر سے چلے تھے کہ اسلام کا نام ہمیشہ کے لیے مٹا دیں گے، خود مٹ گئے، اور ایسے مٹے کہ آج ان کا نام لیوا کوئی باقی نہیں، اور اگر کوئی ہے تو اپنے آپ کو ان کی طرف منسوب کرنا بجائے فخر کے آر خیال کرتا ہے۔ غرض کہ جس جنگ میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عظیم کامیابی عطا فرمائی تھی، پھر حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ مسلمانوں پر اس کے بعد بھی مظالم ہوتے رہے ہیں، اور انہیں کفار سے لڑائیاں لڑنی پڑیں، مگر اس میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ جنگ بدر نے کفار کی طاقت کو بالکل توڑ دیا تھا اور مسلمانوں کی شوکت ان پر ظاہر ہو گئی تھی۔ جنگ بدر جس سے قرآن کریم نے
فرقان قرار دیا ہے اس کے متعلق بائبل میں بھی پیش گوئی پائی جاتی ہے. چنانچہ یسعیاہ باب 21 آیت 13-17 میں لکھا ہے کہ عرب کی بابت الہامی کلام, عرب کے صحرا میں تم رات کو کاٹو گے, اے دوانیوں کے قافلوں پانی لے کے پیاسے کا استقبال کرنے آؤ, اے تیمہ کی راست سرزمین کے باشندوں روٹی لے کے بھاگنے والے کے ملنے کو نکلو, کیونکہ وہ تلواروں کے سامنے سے ننگی تلوار سے اور کھینچی ہوئی کمان سے اور جنگ کی شدت سے بھاگے ہیں, کیونکہ خداوند نے مجھ کو یوں فرمایا, ہنوز ایک برس, ہاں مزدور کے سے ایک ٹھیک برس میں قیدار کی ساری حشمت جاتی رہے گی اور تیر اندازوں کے جو باقی رہے قیدار کے بہادر لوگ گھٹ جائیں گے, کہ خداوند اسرائیل کے خدا نے یوں فرمایا. آپ فرماتے ہیں کہ یسعیاہ نبی کے اس کلام میں یہ پیشگوئی کی گئی تھی کہ ہجرت کے زمانے پر ٹھیک ایک سال گزرنے کے بعد عرب میں ایک ایسی جنگ ہوگی جس میں قیدار کی ساری حشمت خاک میں مل جائے گی, اور وہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھاگ جانے کا الزام لگاتے تھے اپنے لاولشکر کی موجودگی میں پیٹھ دکھائیں گے, اور وہ بھی ایسی حالت میں کہ کمانڈر اور ان کے جرنیلوں کی لاشیں میدان میں پڑی رہ جائیں گی, اور آخر وادی مکہ اپنے جرنیلوں کو کھو کر اپنی اس شوکت کو بالکل کھو بیٹھے گی جو اس سے پہلے سے حاصل تھی. اسی طرح قرآن کریم نے ایک 11ویں رات کی خبر دے کر یہ پیش گوئی کی تھی کہ ہجرت کے پورے ایک سال کے بعد کفار کی ساری طاقت ٹوٹ جائے گی اور مسلمانوں کے لیے فتح اور کامرانی کی صبح ظاہر ہو جائے گی. چنانچہ عین ایک سال کے بعد جنگ بدر ہوئی جس میں کفار کے بڑے بڑے لیڈر مارے گئے اور مسلمانوں کو ان پر نمایاں غلبہ حاصل ہوا. سمجھتے ہیں کہ دیکھ لو, مدینہ میں آنے کے بعد پہلے رمضان تک اس پیشگوئی پر 10 سال پورے ہوئے تھے اور رمضان سے 11ویں سال کا آغاز ہوا تھا. اس ایک سال کے گزرنے پر دوسرے سال 17 رمضان کو بدر کی جنگ ہوئی جس میں بڑے بڑے کفار مارے گئے اور ان کے ظالمانہ حملوں کا خاتمہ ہو گیا. وہ 11ویں لیل جو مسلمانوں پر آئی ہوئی تھی ٹھیک ایک سال گزرنے کے بعد دور ہو گئی اور مسلمانوں نے فتح و کامرانی کی صبح کو اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی تائید اور نصرت کے ساتھ دیکھ لیا. فضیلت صحابہ جو بدر کے صحاب تھے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ حضرت جبرائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا, آپ مسلمانوں میں اہل بدر کو کیا مقام دیتے ہیں؟ آپ نے فرمایا, بہترین مسلمان, یا ایسا ہی کوئی کلمہ فرمایا. جبرائیل نے کہا, اور اسی طرح وہ ملائکہ بھی افضل ہیں جو جنگ بدر میں شریک ہوئے. یہ واقعہ جو اب میں بیان کرنے لگا ہوں گویا پہلے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حالات میں بیان ہو چکا ہے, لیکن یہاں بھی اس کی اہمیت کی پیش نظر بیان کرتا ہوں. عبید اللہ بن ابی رافع نے بتایا, انہوں نے کہا کہ میں نے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے سنا کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے زبیر اور مقداد بن اسود کو بھیجا, آپ نے فرمایا تم چلے جاؤ, جب تم روضہ خاک میں پہنچو تو وہاں ایک شتر سوار عورت ہوگی اور اس کے پاس ایک خط ہے, تم وہ خط اس سے لے لو. ہم چل پڑے, ہمارے گھوڑے سر پر دوڑتے ہوئے ہمیں لے گئے. جب ہم روضہ خاک میں پہنچے تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں ایک شتر سوار عورت موجود ہے. ہم نے کہا خط نکالو, وہ کہنے لگی کہ میرے پاس کوئی خط نہیں. ہم نے کہا تمہیں خط نکالنا ہوگا ورنہ ہم تمہارے کپڑے اتار دیں گے اور تراشی لیں گے. اس پر اس نے وہ خط اپنے جوڑے سے بالوں سے نکالا اور ہم وہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے. دیکھا تو اس میں یہ لکھا تھا کہ حاتم بن ابی بلتا کی طرف سے اہل مکہ کے مشرکوں کے نام, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ارادے کی ان کو اطلاع دے رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلا بھیجا
اور پوچھا عاطب یہ کیا ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ میرے متعلق جلدی نہ فرمائیں، میں ایک ایسا آدمی تھا جو قریش میں آ کر مل گیا تھا، ان میں سے نہ تھا اور دوسرے مہاجرین جو آپ کے ساتھ تھے ان کی مکہ میں رشتہ داریاں تھیں جن کے ذریعے وہ اپنے گھر بار اور مال و اسباب کو بچاتے رہے ہیں۔ میں نے چاہا کہ ان مکے والوں پر کوئی احسان کر دوں کیونکہ ان میں کوئی رشتہ داری تو میری تھی ہی نہیں، شاید وہ اس احسان ہی کی وجہ سے میرا پاس کریں اور میں نے کسی کفر یا ارتداد کی وجہ سے یہ نہیں کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد کفر کبھی پسند نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ اگر سچے دل سے اسلام قبول کر لیا جائے تو اس کے بعد کفر کو پسند کریں؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے تم سے سچ کہا ہے۔ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں کہ میں اس منافق کی گردن مار دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تو جنگ بدر میں موجود تھا، اور تمہیں کیا معلوم کہ اللہ نے اہل بدر کو دیکھا اور فرمایا جو تم چاہو کرو، میں نے تمہارے گناہوں کی پردہ پوشی کر دی ہے۔ یعنی اب بڑے گناہ سرزد نہیں ہوں گے اور ان کا انجام بخیر ہوگا، کفر کی حالت میں نہیں یہ لوگ مریں گے، یہ مطلب ہے اس کا۔ چنانچہ خود حضرت حاطب کے الفاظ سے ظاہر ہے جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد کفر کو کبھی پسند نہیں کیا جا سکتا۔ پھر حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شاید کہ اللہ تعالیٰ نے اہل بدر پر نظر فرمائی ہے اور کہا کہ جو چاہے عمل کرو، میں نے تمہیں بخش دیا۔ یعنی سوائے کفر کی حالت کے عام غلطیاں اور گناہ اللہ تعالیٰ تو بخش دے گا۔ دوسرے لفظوں میں یہاں یہ ضمانت بھی دے دی اللہ تعالیٰ نے کہ ان پر کبھی کفر کی حالت نہیں آئے گی اور ان کا انجام بخیر ہوگا۔ یہ کیا مطلب بھی ہے اس کا؟ اگر بعض غلطیاں اور گناہ ہوں گے تو بشری تقاضوں کے تحت ہوں گے اور اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرما دے گا۔ ام المومنین حضرت حفصہ بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں امید رکھتا ہوں کہ بدر میں اور حدیبیہ میں شریک ہونے والوں میں سے کوئی بھی انشاءاللہ آگ میں داخل نہ ہوگا۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ نے نہیں فرمایا وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، اور تم ظالموں میں سے کوئی نہیں مگر وہ ضرور اس میں اترنے والا ہے۔ اس پر آپ نے فرمایا کیا تو نے اللہ تعالیٰ کے اس قول کو نہیں سنا ثم ننجی الذین زینۃ التقوا ثم ننجی الذین التقوا ونذر الظالمین فیہا جسیا، پھر ہم ان کو بچا لیں گے جنہوں نے تقوی اختیار کیا اور ہم ظالموں کو اس میں گھٹنوں کے بل گرے ہوئے چھوڑ دیں گے۔ حضرت عمر کے زمانے میں بھی جب صحابہ کے وظیفے مقرر ہوئے تو بدری صحابیوں کا وظیفہ ممتاز طور پر خاص مقرر کیا گیا۔ خود بدری صحابہ بھی جنگ بدر کی شرکت پر خاص فخر کرتے تھے۔ چنانچہ میور صاحب لکھتے ہیں کہ بدری صحابی اسلامی سوسائٹی کے اعلیٰ ترین رکن سمجھے جاتے تھے۔ سعد بن ابی وقاص جب 80 سال کی عمر میں فوت ہونے لگے تو انہوں نے کہا مجھے وہ چوگا لا کر دو جو میں نے بدر کے دن پہنا تھا اور جسے میں نے آج کے دن کے لیے سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ یہ وہی سعد تھے جو بدر کے زمانے میں بالکل نوجوان تھے اور جن کے ہاتھ پر بعد میں ایران فتح ہوا اور جو کوفہ کے بانی اور عراق کے گورنر بنے، مگر ان کی نظر میں یہ تمام عزتیں اور فخر جنگ بدر میں شرکت کے عزت و فخر کے مقابلے میں بالکل ہیش تھی، اور جنگ بدر والے دن کے لباس کو وہ اپنے واسطے سب خلتوں سے زیادہ بڑھ کر خلت سمجھتے تھے، اور ان کی آخری خواہش یہی تھی کہ اسی لباس میں لپیٹ کر ان کو قبر میں اتارا جائے۔ بدری صحابہ کی اہمیت و فضیلت کا اندازہ اس سے بھی ہو سکتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت میں آنے والے مہدی کی ایک نشانی یہ قرار دی
کہ اس کے پاس بھی ایک کتاب ہوگی جس میں اس کے پاس اصحاب بدر کی تعداد کے مطابق 313 اصحاب کے نام ہوں گے۔ چنانچہ حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں، چونکہ حدیث صحیح میں آ چکا ہے کہ مہدی موعود کے پاس ایک چھپی ہوئی کتاب ہوگی جس میں اس کے 313 اصحاب کا نام درج ہوگا، اس لیے یہ بیان کرنا ضروری ہے کہ وہ پیشگوئی آج پوری ہو گئی۔ یہ تو ظاہر ہے کہ پہلے اس سے امت مرحومہ میں کوئی ایسا شخص پیدا نہیں ہوا کہ جو مہدویت کا مدعی ہوتا اور اس کے وقت میں چھاپا خانہ بھی ہوتا اور اس کے پاس ایک کتاب بھی ہوتی جس میں 313 نام لکھے ہوئے ہوتے، اور ظاہر ہے کہ اگر یہ کام انسان کے اختیار میں ہوتا تو اس سے پہلے کئی جھوٹے اپنے تئیں اس کا مستحق بنا سکتے، مگر اصل بات یہ ہے کہ خدا کی پیشگوئیوں میں ایسے ہی فوق العادہ شرطیں ہوتی ہیں کہ کوئی جھوٹا ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، اور اس کو وہ سامان اور اسباب عطا نہیں کیے جاتے جو سچے کو عطا کیے جاتے ہیں۔ فرماتے ہیں شیخ علی حمزہ بن علی ملک الطوسی اپنی کتاب جواہر الاسرار میں 840 ہجری میں تالیف ہوئی تھی، مہدی موعود کے بارے میں مندرجہ ذیل عبارت لکھتے ہیں جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یعنی مہدی اس گاؤں سے نکلے گا جس کا نام قدہ ہے، یہ نام دراصل قادیان کے نام کو معرب کیا ہوا ہے، اور پھر فرمایا کہ اس خدا اس مہدی کی تصدیق کرے گا اور دور دور سے اس کے دوست جمع کرے گا جن کا شمار اہل بدر کے شمار سے برابر ہوگا، یعنی 313 ہوں گے، اور ان کے نام بقید مسکن و خصلت چھپی ہوئی کتاب میں درج ہوں گے۔ اب ظاہر ہے کہ کسی شخص کو پہلے اس سے اتفاق نہیں ہوا کہ وہ مہدی موعود ہونے کا دعویٰ کرے اور اس کے پاس چھپی ہوئی کتاب ہو جس میں اس کے دوستوں کے نام ہوں، لیکن میں پہلے اس سے بھی آئینہ کمالات اسلام میں 313 نام درج کر چکا ہوں، اور اب دوبارہ اتمام حجت کے لیے 313 نام ذیل میں درج کرتا ہوں۔ رسالہ انجام آتم میں آپ یہ فرما رہے ہیں، ہر یک منصف سمجھ لے کہ یہ پیشگوئی بھی میرے ہی حق میں پوری ہوئی، اور وہ مجھے منشاء حدیث کے بیان کر دینا پہلے سے ضروری ہے کہ یہ تمام اصحاب خصلت و صدق و صفا رکھتے ہیں، اور حسب مراتب جس کو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے بعض بعض سے محبت اور انقطاع اللہ اور سرگرمی دین میں سبقت لے گئے ہیں۔ اب دیکھو یہ 313 مخلص جو اس کتاب میں درج ہیں یہ اسی پیشگوئی کا مستحق ہیں جو احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پائی جاتی ہیں۔ پیشگوئی میں قدا کا لفظ بھی ہے جو صریح قادیان کے نام کو بتلا رہا ہے، پس تمام مضمون اس حدیث کا یہ ہے کہ وہ مہدی موعود قادیان میں پیدا ہوگا اور اس کے پاس ایک کتاب چھپی ہوئی ہوگی جس میں 313 اس کے دوستوں کے نام درج ہوں گے۔ سو ہر یک شخص سمجھ سکتا ہے کہ یہ بات میرے اختیار میں تو نہیں تھی کہ میں ان کتابوں میں سے جو اس زمانے سے ہزار برس پہلے دنیا میں شائع ہو چکی ہیں اپنے گاؤں قادیان کا نام لکھ دیتا، اور نہ میں نے چھاپے کی کل نکالی کوئی پرزہ نکالا تا یہ خیال کیا جائے کہ میں نے اس غرض سے مطبع کو اس زمانے میں ایجاد کیا، پریس میں نے تو نہیں ایجاد کیا تھا، اور نہ 313 مخلص اصحاب کا پیدا کرنا میرے اختیار میں تھا، بلکہ یہ تمام اسباب خود خدا تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں تا وہ اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کو پورا کرے۔ جنگ بدر کے حوالے سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت موسیٰ کی مواصلت کو بیان کرتے ہوئے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، بنی اسرائیل کی مانند خدا تعالیٰ کے راست باز بندے مکہ معظمہ میں 13 برس تک کفار کے ہاتھ سے سخت تکلیف میں رہے، اور یہ تکلیف اس تکلیف سے بہت زیادہ تھی جو فرعون سے بنی اسرائیل کو پہنچی۔ آخری یہ راست باز بندے اس برگزیدہ راست بازوں کے ساتھ
اور اس کے اماں سے مکے سے بھاگ نکلے اور اسی بھاگنے کی مانند جو بنی اسرائیل مصر سے بھاگے تھے، پھر مکے والوں نے قتل کرنے کے لیے تعاقب کیا، اسی تعاقب کی مانند جو فرعون کی طرف سے بنی اسرائیل کے قتل کے لیے کیا گیا تھا۔ آخر وہ اسی تعاقب کی شامت سے بدر میں اس طرح پر ہلاک ہوئے جس طرح فرعون اور اس کا لشکر دریائے نیل میں ہلاک ہوا تھا۔ اسی رمز کے کھولنے کے لیے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کی لاش بدر کے مردوں میں دیکھ کر فرمایا تھا کہ یہ شخص اس امت کا فرعون تھا۔ غرض جس طرح فرعون اور اس کا لشکر دریائے نیل میں ہلاک ہونا امور مشہودہ محسوسہ میں سے تھا، جن کو دیکھا بھی جا سکتا ہے، محسوس کیا جا سکتا ہے، جس کے وقوع میں کسی کو کلام نہیں ہو سکتا، اسی طرح ابو جہل اور اس کے لشکر کا تعاقب کے وقت بدر کی لڑائی میں ہلاک ہونا امور مشہودہ محسوسہ میں سے تھا، جس سے انکار کرنا حماقت اور دیوانگی میں داخل ہے۔ وہ اسرائیلی یعنی خدا کے بندے جن کو ہمارے سید و مولا نے مکے والوں کے ظلم سے چھڑایا، انہوں نے بدر کے واقعے کے بعد اسی طرح گیت گائے جیسے کہ بنی اسرائیل نے دریائے مصر کے سر پر گائے تھے، اور وہ عربی گیت اب تک کتابوں میں محفوظ چلے آتے ہیں جو بدر کے میدان میں گائے گئے۔ پھر ایک جگہ مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، وہ مثیل جس کا توریت کتاب استثناء میں ذکر ہے، وہ وہی نبی معید الہی ہے جو ماں اپنی جماعت کے 13 برس برابر دکھ اٹھا کر اور ہر ایک قسم کی تکالیف دیکھ کر آخر ماں اپنی جماعت کے بھاگا اور اس کا تعاقب کیا گیا۔ آخر بدر کی لڑائی میں چند گھنٹوں میں فیصلہ ہو کر ابو جہل اور اس کا لشکر تلوار کی دھار سے ایسے ہی مارے گئے جیسا کہ دریائے نیل کی دھار سے فرعون اور اس کے لشکر کا کام تمام کیا گیا۔ دیکھو کیسی صفائی اور کیسے مشہود اور محسوس طور پر یہ دونوں واقعات مصر اور مکے اور دریائے نیل اور بدر کے آپس میں مماثلت رکھتے ہیں۔ قرآن شریف میں لکھا ہے نا، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور بدر کی جنگ میں جب کہ تم حقیر تھے اللہ یقیناً تمہیں مدد دے چکا ہے۔ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ایک تصنیف خطبہ الہامیہ میں بدر اور 14ویں صدی کی ایک لطیف مشابہت کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ اور وہ 400 کا شمار خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے بعد ہے، تا دین کے غلبے کا وعدہ جو کتاب مبین میں پہلے ہو چکا تھا پورا ہو جائے، یعنی خدا کا یہ قول کہ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ۔ پس بناؤں کی طرح اس آیت میں نگاہ کرو، کیونکہ یہ آیت یقیناً دو بدر پر دلالت کرتی ہے، اول وہ بدر جو پہلوں کی نصرت کے لیے گزرا اور دوسرا وہ بدر جو پچھلوں کے لیے ایک نشان ہے۔ بس کوئی شک نہیں کہ یہ آیت ایک لطیف اشارہ اس آئندہ زمانے کی طرف کرتی ہے جو شمار کی روح سے شب بدر کی مانند ہو، اور وہ 400 برس 1000 برس کے بعد ہے، اور یہی استعارے کے طور پر خدا تعالیٰ کے نزدیک شب بدر ہے۔ اور ان سب کے باوجود ہم کو یہ بھی اعتراف ہے کہ اس آیت کے اور معنی بھی ہیں جو گزشتہ زمانے سے تعلق رکھتے ہیں، جیسا کہ عالموں کو معلوم ہے، کیونکہ اس آیت کے دو رخ ہیں اور نصرت دو نصرتیں اور بدر دو بدر ہیں، ایک بدر گزشتہ زمانے سے تعلق رکھتا ہے اور دوسرا بدر آئندہ زمانے سے۔ اس وقت جب کہ مسلمانوں کو ذلت پہنچے جیسا کہ اس زمانے میں دیکھتے ہو، اور اسلام حلال کی طرح شروع ہوا اور مقدر تھا کہ انجام کار آخر زمانہ بدر ہو جائے خدا تعالیٰ کے حکم سے، بس خدا تعالیٰ کی حکمت نے چاہا کہ اسلام اس صدی میں بدر کی طرح شکل اختیار کرے جو شمار کی روح سے بدر کی طرح مشابہ ہو۔ بس انہی معنوں کی طرف اشارہ
ہے خدا تعالیٰ کی اس کال میں کہ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ، بس اس امر میں باریک نظر سے غور کرو اور غافلوں سے نہ ہو، اور بے شک لَقَدْ نَصَرَكُمْ کا لفظ یہاں دوسری وجہ کی روح سے ینصرکم کے معنوں میں آیا ہے، جیسا کہ عارفوں پر ظاہر ہے۔ الغرض خدا تعالیٰ نے اسلام کے لیے دو ذلت کے بعد دو عزتیں رکھی تھیں، یہود کے برخلاف کہ ان کے لیے سزا کے طور پر دو عزتوں کے بعد دو ذلتیں مقرر کی تھیں، جیسا کہ بنی اسرائیل کی صورت میں ان فاسقوں اور ظالموں کا قصہ پڑھتے ہو۔ بس جس وقت مسلمانوں کو پہلی ذلت مکہ میں پہنچی، خدا نے ان سے اپنے اس قول میں وعدہ فرمایا تھا، اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ۔ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ کے قول سے اشارہ کیا کہ مومنوں کے حادثوں سے، مومنوں کے ہاتھ سے کفار پر عذاب اترے گا۔ پس خدا تعالیٰ کا یہ وعدہ بدر کے دن ظاہر ہوا اور کافر مسلمانوں کی آبدار تلوار سے قتل کیے گئے۔ پھر آپ فرماتے ہیں، اب اس 14ویں صدی میں وہی حالت ہو رہی ہے جو بدر کے موقع پر ہو گئی تھی، جس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ۔ اس آیت میں بھی دراصل ایک پیشگوئی مرکوز تھی، یعنی جب 14ویں صدی میں اسلام ضعیف اور ناتوان ہو جائے گا، اس وقت اللہ تعالیٰ اس وعدہ حفاظت کے موافق اس کی نصرت کرے گا۔ آپ فرماتے ہیں، اب دیکھو کہ صحابہ کو بدر میں نصرت دی گئی، اور فرمایا گیا کہ یہ نصرت ایسے وقت میں دی گئی جب کہ تم تھوڑے تھے۔ اس بدر میں کفر کا خاتمہ ہو گیا۔ بدر پر ایسے عظیم الشان نشان کے اظہار میں آئندہ کی بھی یہ خبر رکھی گئی تھی، اور یہ کہ بدر 14ویں کے چاند کو بھی کہتے ہیں، اس سے 14ویں صدی میں اللہ تعالیٰ کی نصرت کے اظہار کی طرف بھی اماع ہے۔ اور یہ 14ویں صدی وہی صدی ہے جس کے لیے عورتیں تک کہتی تھیں کہ 14ویں صدی خیر و برکت کی آئے گی، خدا کی باتیں پوری ہوئیں، اور 14ویں صدی میں اللہ تعالیٰ کے منشا کے موافق اس میں احمد کا بروز ہوا، اور وہ میں ہوں۔ آپ فرماتے ہیں اپنے بارے میں، اس میں احمد کا بروز ہوا اور وہ میں ہوں جس کی طرف اس واقعہ بدر میں پیش گوئی تھی، جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کہا۔ مگر افسوس کہ جب وہ دن آیا اور 14ویں کا چاند نکلا، تو دکاندار اور خود غرض کہا گیا۔ افسوس ان پر جنہوں نے دیکھا اور نہ دیکھا، وقت پایا اور نہ پہچانا، وہ مر گئے جو ممبروں پر چڑھ چڑھ کر رویا کرتے تھے کہ 14ویں صدی میں یہ ہوگا، اور وہ رہ گئے جو کہ اب ممبروں پر چڑھ کر کہتے ہیں کہ جو آیا ہے وہ کاذب ہے۔ ان کو کیا ہو گیا؟ یہ کیوں نہیں دیکھتے اور کیوں نہیں سوچتے؟ اس وقت بھی اللہ تعالیٰ نے بدر میں مدد کی تھی، اور وہ مدد اذلہ کی مدد تھی، جس وقت 313 آدمی صرف میدان میں آئے تھے، اور کل 2-3 لکڑی کی تلواریں تھیں، اور ان 313 میں زیادہ تر چھوٹے بچے تھے۔ اس سے زیادہ کمزوری کی حالت کیا ہوگی؟ اور دوسری طرف ایک بڑی بھاری جمعیت تھی، اور وہ سب کے سب چیدہ جنگ آزمودہ اور بڑے بڑے جوان تھے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ظاہری سامان کچھ نہ تھا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جگہ پر دعا کی کہ اللہم ان اہلکت ہذہ الاصابۃ لن تبقى فی الارض ابدا، یعنی اے اللہ، اگر آج تم نے اس جماعت کو ہلاک کر دیا تو پھر کوئی تیری عبادت کرنے والا نہ رہے گا۔ سنو، میں بھی یقیناً اسی طرح کہتا ہوں کہ آج وہی بدر والا معاملہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ایک جماعت تیار کر رہا ہے، وہی بدر، اور اذلہ کا لفظ موجود ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ 14 کی عدد کو بڑی مناسبت ہے، 14ویں صدی کا چاند مکمل ہوتا ہے۔ اسی کی طرح اللہ تعالیٰ نے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ میں اشارہ کیا ہے، یعنی ایک بدر تو وہ تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخالفوں پر فتح پائی، اس وقت بھی آپ کی جماعت قلیل تھی، اور ایک بدر یہ ہے، یعنی آپ کا زمانہ۔ جنگ بدر کا قصہ مت بھولو کے الہام کے بارے میں حضرت قاضی عبدالرحیم صاحب لکھتے ہیں اپنی 1904 کی 17 فروری 1904 کی ڈائری میں، کہ آج رات حضرت نے خواب بیان فرمایا
کسی نے کہا کہ جنگ بدر کا قصہ مت بھولو. اللہ تعالیٰ ہمیں خاص طور پر بدر کی اہمیت کا ادراک پیدا فرمائے ہم نے, اور ہم آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کی آمد کو سمجھنے والے ہوں. اللہ تعالیٰ کرے کہ مسلمان امت بھی اس واقعے بدر کی حقیقت کو سمجھے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آئے ہوئے مسیح موعود کو پہچانے, تاکہ دوبارہ مسلمان اپنی کھوئی ہوئی عظمت حاصل کرنے کے قابل بن سکے. اب میں جلسہ سلانہ کے بارے میں بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں. ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے جمعہ سے جماعت احمدیہ یو کے کا جلسہ سلانہ شروع ہو رہا ہے. اس سال ان شاء اللہ تعالیٰ 3-4 سال بعد تقریباً جلسے میں شمولیت کے لیے باہر سے بھی بڑی تعداد میں مہمان آئیں گے, بلکہ مہمانوں کی آمد شروع ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ ان سب سفر کرنے والوں کے سفر میں آسانیاں پیدا فرمائے اور حفاظت سے یہاں پہنچیں بھائی سب. اور جلسہ کے مقصد سے حقیقی فیض اٹھانے والے ہوں, اسی طرح یو کے میں رہنے والے احمدی بھی حقیقی جذبے اور روح کے ساتھ جلسے میں شامل ہوں, اور صرف یہ بات مد نظر ہو کہ ہم نے جلسے کے دنوں میں روحانی معاہدہ حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے. اسی طرح تمام کارکنان جو جلسہ کی مختلف ڈیوٹیوں میں پر متعین کیے گئے ہیں, وہ کوشش کریں کہ ہر شامل جلسہ کی حضرت مسیح علیہ السلام کے مہمان سمجھ کر خدمت کریں. اس مرتبہ یہی توقع کی جا رہی ہے کہ شاملین جلسہ کی تعداد میں زیادہ اضافہ ہوگا, اور اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ انتظامی لحاظ سے بعض کمیاں بھی بعض جگہ رہ جائیں. ویسے تو مجھے امید ہے کہ ماشاءاللہ یو کے جماعت کے جلسہ کی انتظامیہ اب اس اتنی تجربہ کار ہو چکی ہے کہ اکثر مسائل انہوں نے حل کر لیے ہوں گے, اور بہت معمولی باتیں ہوں گی اگر ہوں گی کمیاں, اور اگر مسئلہ پیدا بھی ہوگا تو اس کو آسان رنگ میں یہ لوگ حل کر سکیں گے. اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسے مسائل اٹھیں نہ جو مہمانوں کے لیے کسی بھی قسم کی تکلیف کا باعث بنے. اسلام تو مہمانوں کی عزت و اکرام کی بہت تلقین کرتا ہے, اور پھر وہ مہمان جو حضرت مسیح علیہ السلام کے بلانے پر خالص دینی غرض سے آ رہے ہوں, ان کی تو سب ڈیوٹی والوں اور سب میزبانوں کو خاص طور پر عزت اور حدمت کرنی چاہیے, اور خالص قربانی کے جذبے سے اور اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنے کے لیے چاہتے ہوئے یہ خدمت کرنی چاہیے. مہمانوں کی مہمانداری کے بارے میں اسلام کی تعلیم کیا ہے؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے مہمانوں کی خدمت کے بارے میں کیا توقع رکھتے ہیں؟ اس بارے میں آپ نے ایک موقع پر فرمایا کہ جو اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان لاتا ہے وہ اپنے مہمان کا احترام کرے. جلسے کے دنوں میں تو مختلف قوموں اور مختلف طبائع کے لوگ آتے ہیں, اور بعض دفعہ مشکل ہو جاتا ہے کہ کس طرح ان کی طبیعتوں کے مطابق ان کا خیال رکھا جائے. بعض دفعہ مہمان اپنے مزاج کی وجہ سے ایسی باتیں کر دیتا ہے یا اس طرح اظہار کر دیتا ہے جو ڈیوٹی دینے والے کے لیے یا خدمت کرنے والے کے لیے ناگوار ہوتا ہے. لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ کے رسول کا یہی حکم ہے کہ تم نے ہر صورت میں مہمان کا احترام کرنا ہے, کیونکہ اس سے بھی تمہارے ایمان کا معیار پرکھا جاتا ہے. بس اس بات کو بہت خیال رکھیں, اور ڈیوٹی دینے والے کو ہمیشہ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے رہنا چاہیے اور مسکراتے رہنا چاہیے. خدمت کرنے والوں نے خود اپنی مرضی سے اپنے آپ کو مہمانوں کی خدمت کے لیے پیش کیا ہے, تو پھر اس معیار کو بھی حاصل کریں جو اللہ تعالیٰ اور اس کے
رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے چاہتے ہیں. اچھے اخلاق کے اظہار کے لیے کن معیاروں کو حاصل کرنے کی اسلام ہمیں تلقین فرماتا ہے, اس بارے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اپنے بھائی کے سامنے تیرا مسکرانا تیرے لیے صدقہ ہے, تیرا اچھی بات کرنے کی تلقین کرنا اور بری بات سے روکنا بھی تیرے لیے صدقہ ہے, کسی بھٹکے ہوئے کو راستہ دکھانا اور نابینا کو راستہ دکھانا بھی تیرے لیے صدقہ ہے, اور پتھر کانٹا ہڈی کو راستے سے ہٹانا بھی تیرے لیے صدقہ ہے, یعنی ہر گند کو ہٹانا, اور اپنے ڈول سے اپنے بھائی کے ڈول میں کچھ ڈال دینا بھی تیرے لیے صدقہ ہے. بس یہ ہیں وہ معیار جو ہر احمدی کے ہونے چاہیے, لیکن کیونکہ میں صدقہ کارکنوں کی توجہ دلا رہا ہوں اس لیے ان سے خاص طور پر کہتا ہوں کہ ہمیشہ مسکراتے رہنا ایک بہت بڑا وصف ہے. ڈیوٹیوں کے دوران بعض دفعہ سونے کا کم وقت ملتا ہے, تھکاوٹ بھی ہو جاتی ہے, لیکن حکم یہ ہے کہ ایسے حالات میں بھی تم مسکراتے رہو اور دلی خوشی کے ساتھ خدمت کرو. پھر تربیت کے شعبے کے لیے خصوصاً اور عام ڈیوٹی والوں کو عموماً یہ خیال رکھنا چاہیے کہ اگر کسی میں کوئی غلط بات دیکھیں جو ہمارے ماحول کے تقدس اور تعلیم کے خلاف ہے تو نرمی اور پیار سے سمجھائیں. گو ہمارے نظام میں, پھر اگلی بات جو کہ راستوں کی صفائی کا ہے, راستے دکھانے کا ہے, راستوں کی رہنمائی کے لیے بھی ٹیمیں مقرر ہوتی ہیں, اسی طرح بورڈز بھی عوائدہ کیے جاتے ہیں مختلف جگہوں پر جن پہ ہدایات بھی لکھی ہوتی ہیں اور نشانات بھی دیے ہوتے ہیں جگہوں کے, لیکن پھر بھی اگر کسی بھی ڈیوٹی والے سے کوئی راستہ پوچھے تو اسی رہنمائی کریں. ضروری نہیں ہے کہ صرف جن کے ڈیوٹی لگائی گئی ہے وہی بتائیں, ہر شخص کو اگر کچھ جانتا ہو راستہ تو دکھانا چاہیے. اچھے اخلاق کا مظاہرہ یہی ہے, اور خود نہیں پتا تو متعلقہ شعبے تک پہنچا دیں, اور معذور اور نابینا کی مدد کرنا تو ویسے ہی ضروری ہے, یہ تو ہر ایک جانتا ہے, اور یہاں اس طرف توجہ بھی دی جاتی ہے, اس لیے اس بارے میں زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں. پھر راستوں اور مختلف جگہوں پر اگر کوئی مہمان یا کوئی بھی شخص کوئی لفافے, ڈسپوزیبل گلاس وغیرہ یا اس قسم کی چیزیں یا گند وغیرہ پھینک جاتے ہیں تو گو صفائی کا شعبہ اس طرح توجہ کرتا ہے اور صفائی کرتا رہتا ہے, لیکن اگر کوئی بھی کارکن ایسا کوئی گند دیکھے تو خود ہی اٹھا کر قریب کے ڈسٹ بن میں ڈال دے, اور انتظامیہ کو بھی مختلف جگہوں پر قریب قریب ڈسٹ بن رکھنے چاہئیں, لیکن ساتھ ہی یہ نگرانی بھی کرنی چاہیے انتظامیہ کو کہ حالات ایسے ہیں کہ کوئی غلط چیز اس میں نہ پھینک دے. اسی طرح کھانے کھلانے والوں کی والے جو لوگ ہیں انہیں بھی مہمانوں کو مکمل خیال رکھنا چاہیے, اگر کبھی کھانے میں کمی ہو جائے تو پیار سے مہمانوں کو سمجھائیں کہ اس کمی کی وجہ سے بانٹ کر کھانا کھائیں تاکہ ہر ایک کو کچھ نہ کچھ مل جائے. عموماً تو اس کا امکان کم ہوتا ہے, لیکن کبھی ایسی صورت پیدا ہو جائے تو بڑے پیار اور حکمت سے کھانا کھلانے والوں کو اس معاملے کو دیکھنا چاہیے. اسی طرح ٹریفک کا شعبہ ہے, یہاں بھی بعض دفعہ بدمزگیاں پیدا ہو جاتی ہیں, خاص طور پر جب موسم خراب ہو, تو یہاں اس بارے میں بھی جہاں لوگوں کو بھی میں کہوں گا آنے والے مہمانوں کو کہ ان ٹریفک والوں سے تعاون کریں, وہاں اس شعبے کے کارکن بھی اچھے اخلاق کا مظاہرہ ہمیشہ کریں. اور اسی طرح دوسرے مختلف شعبہ جات ہیں جلسے کے, ہر ایک کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہدایت پر عمل کرتے رہنا چاہیے کہ ہمیشہ مسکراتے رہو. اللہ تعالیٰ کرے کہ تمام کارکنان آسن رنگ میں اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دینے والے ہوں, اور جلسہ ہر لحاظ سے بابرکت ہو, خاص طور پر ہر احمدی کو اس جلسے کی کامیابی کے لیے دعائیں کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق بھی دے.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.